اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میری بہنیں، آپ کے لیے جو میں لے کے آئی ہوں بریڈی، وہ بہت ہی زبردست اور گوٹا ورک ہے۔ لان سوٹ ہے، شیفون دوپٹہ، اور شیفون دوپٹے کے اوپر بھی گوٹا ورک ہے، اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے کلر سارے میں نے آپ کو سارے لگا دیے ہیں اس کے، تاکہ آپ لوگ پسند کر لیں۔ بہت ہی حسین سوٹ ہے اور ہینڈ میڈ ہے گوٹا، ٹھیک ہے۔ تو ہمیشہ یہ بہنوں کی پرابلم رہتی ہے کہ جی ختم ہو جاتا ہے اسٹاک، تو اب میں نے جلدی سے لگا دیے ہیں اور جلدی سے ہی آپ نے بک کروانے ہیں جس کو جو کلر پسند آئے۔ اور اس کی پرائس بھی میں آپ کو بتا دوں، اس کی پرائس 2500 ہے، اور 3 پیس سوٹ ہیں، لان اسٹف پر، شیفون دوپٹہ، ہینڈ ورک، گوٹا۔ اور یہ جو آپ کے سامنے 80x80 لان پر آپ دیکھ رہی ہیں، تو یہ ہے گوٹا ورک لیکن پلس مشینی امبرائڈری، ٹھیک ہے۔ یہ مشینی امبرائڈری گوٹا ورک کے ساتھ ہے سوٹ پہ کی گئی ہے، 2 پیس ہیں، یہ 2 پیس ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں۔ جیسے یہ بہت خوبصورت ہوتے ہیں یہ والے سوٹ بھی، اور میں نے کافی سارے اپنے چینلز پہ ویڈیو پہ لگائے تھے۔ اور یہ ابھی آپ کو ایک سوٹ کا کلر دکھا رہی ہوں، یہ گرین ہے اور میرون اس کا ٹراؤزر ہے، ٹراؤزر کے اوپر بھی سارا ورک ہوا ہوا ہے، گوٹا ورک پلس مشینی۔ اور یہ اورنج کلر میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں، چٹاپٹی اسٹائل میں کاہی گرین اس کا ٹراؤزر ہے، اور یہ اس کی شرٹ ہے، اس کا پیچ بھی ہے، اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں گوٹا ورک امبرائڈری ہوئی بھی ہے۔ یہ بھی 2 پیس ہے، اس کی سلیوز آپ کٹ ورک کی دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ آپ کو ملے گا 2200 میں، ٹھیک ہے جی۔ جس کو چاہیے جلدی سے واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ شو ہو رہا ہوگا کسٹمر۔ یہ 2 پیس شیشہ ورک لان امبرائڈری میں میرے پاس ہے، اور میں نے کہا آپ کے ساتھ اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کیا جائے۔ یہ فل شرٹ ہے جس پہ اس طرح سے سارا یہ بالکل نیو ڈیزائنس آیا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سب شیشہ ورک ہوا ہوا ہے، پوری فل شرٹ امبرائڈری ہے اس کی، ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت پیس ہے، اورنج کلر ہے۔ یہ آگے اس کی سلیوز پر بھی اسی طرح سے جو ہے وہ اس کی بوٹیاں بنی ہوئی ہیں فل، اور یہ جناب اس کا ٹراؤزر ہے بلیک چکنکاری، ٹھیک ہے۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں اس کی چکنکاری ٹراؤزر کٹ ورک کے ساتھ چکنکاری ہے، پھر دوسرا یہ فل امبرائڈڈ ہے۔ یہ 2 پیس جس کو چاہیے ہو، لان اسٹف پر ہے، لان 80x80 لان ہے جی، ٹھیک ہے۔ تو آپ مجھ سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتی ہیں، اور آپ اب ہمارے چینل کو لائک کر دیجئے، سبسکرائب کر دیجئے، اس طرح سے کلک کرنا ہے، اور پھر بیل کے بٹن کو پریس کر دیجئے، پھر آل کر دیجئے، ٹھیک ہے جی۔